العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأهل بيته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله مولانا الذين وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إعزاز مصطفى في شريعت خلي نہیں دروازہ بطول پہ رحمت کھڑی رہی اعزاز مصطفیٰ پہ شریعت کھڑی رہی دروازہ بطول پہ رحمت کھڑی رہی قرآن میں نصیر علی کا خطاب ہے قرآن میں نصیر علی کا خطاب ہے ارے حیدر کی پیشوائی کو نصرت کھڑی رہی اکمل تو کا نزول ہوا ہے رکیل میں اکمل تو کا نزول ہوا ہے رکیل میں اس دن کی انتظار میں آیت کھڑی رہی سجدے میں تھے نبی تو پشت کے بیٹھے حسین سجدے میں تھے نبی تو پشت کے بیٹھے حسین دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے منہ بول کا قرآن حسین ابن علی ویسے تو مسلمان جھوٹی پہچان ہے کلمہ ہر کلمے کی ہے پہچان حسین ابن علی سجدے میں تھے نبی تو پشت پہ بیٹھے حسین ارے بیٹھے رہے حسین تو عبادت کھڑی رہی ہلتی رہی نبی تو ہلتا رہا فلک ارے چلتے رہے خیام تو قیامت کھڑی رہی ہلتی رہی ہلتی رہی نبی تو ہلتا رہا فلک چلتے رہے خیام تو قیامت کھڑی رہی دستے بلا کو دستے بلا کو عرش کا دینا بنا دیا ارے جنگل کو مصطفیٰ کا مدینہ بنا
مدینہ بنا دیا، تو نے حسین مرنے کو جینا بنا دیا، ہر ذرے کو نجب کا نگینہ بنا دیا، تو نے حسین مرنے کو جینا بنا دیا، کن کر دے جی نظر شبلا، کن کر دے جی نظر اسے جھوڑ بنا دیا، ارے آسی جو در پہ آیا اسے جھوڑ بنا دیا، خواب غفلت سے جگایا، خود کو جب اقبال نے ارے تیرے دامن لے لیا، خود کو نبی کی آل جہنم سے ہو دیکھا جو تھا لگ پال نے، ارے خیج در جنت دکھا دی فاطمہ کے لال، جو مانگو جو مانگو ان سے بھی سوا ملتا ہے، یہی بندے ہیں کہ دل کے ملنے سے خدا ملتا، یہ ہی قابل سچ احترام حضور والا شان شہزادان باقی برادران مکرم سامعین، پہلا موقع ہے قبلا حنافی شیخ پیر طریقت رہبر شریعت آل نبی اولاد علی مخدوم زادہ سید محمد فیض رسول شاہ صاحب بخاری اویسی دم رحمت اللہ تعالیٰ ہے، اور بڑے خوش قسمت ہو جیسے مقدس آسرانے کی کسان دوست کو حاضری رسید تھی، اور ایسی آسرانے بڑی مشکل نام نہیں تھا، کی محالت تو محالت تو محال، اور آج محفل عزیز تمہارے سامنے ذکر اہل بیت پورے وقت کے اندر شریف صاحب کی بڑا ابال ہے، ہر میرے چین میں سمندر کو اسباب بند کرو میری ضرورت تو ہے نہیں، اور آج مختصر وقت کے اندر ذکر اہل بیت کر لے دعا ہے تب تک زبان چلتی رہے ذکر اہل بیت کریں گے، صرف ذاکر نہیں کریں، صرف مولوی نہیں دین نہیں، اگر صحیح طور پر دیکھو ذکر اہل بیت ہوئے اللہ اکبر سے خود کھانے کی جگتا ہوئی ذکر اہل بیت نہیں ہو، رب کے کائنات ذکر اہل بیت، اور اہل بیت کی تعریف آپ حضرات اپنے شہر کے طریقے کو پوچھو کہ اہل بیت کا مقام کیا ہے، اور ذرا توجہ کریں تو فخر رسول محبوب رسول تاجدار مدینہ سرور مدینہ مطبوعات چہرے والے ہر لائن کے ظلمہ والے چاہر و تاج والے مادار کے اکا والے جسول اللہ کے اکا والے ملہور اللہ کے چہرے والے نسان اللہ کی زبان والے مزمل کی کملی والے مجسد کی کاغذ والے لاسمو جہاد والے کی سور والے، آپ جس وقت نماز کی خاطر سکین سے ناملا اور جانتے اہل بیت سے سعود کا سلام نہ پڑھنا بہت بھی عظیم حاضر نہ سرکار آگے آگے روک دو غلام آپ کی جو قبلہ جواب کی آ رہے فرمایا دیکھا نماز کی عبادت ہے کرو میرے کلمہ پڑھوا لو میرے ہاتھ کے ہاتھ میں بنوا لو میرا چہرہ سب کے خوشیاں منا بنوا لو میرے نام تن من دھن قربان کروا لو کرو نماز کی عبادت ہے جنا سے زیادہ سے جان دے آرام کرنا بھی عبادت ہے، سبحان اللہ، آؤ توجہ بتاؤ
میرا عقیدہ بلکہ تمام علماء اہل سنت کا عقیدہ کہ ساری کائنات کو انسان افضل سمجھو، ساری کائنات کو انسان افضل، انسان کو مسلمان افضل، مسلمان کو مریض افضل، مریض کو نبی افضل، نبی کو رسول افضل، ہر سارے رسول ہے جو باتیں آمنہ بلال کے جو دوا ہے جو باتیں اور توجہ فرماؤ ثابت ہویا ساری کائنات کو ممتاز شخصیت رسول کی ہے اور جیتا رسول ادب کرے ہو مشہور ہے جناب سیدہ زہرا پاک کی آمد پاک ہو گیا بابو کے چلے آؤ سی آج چلے رہا آج کوئی مرید آ رہے ابلا رسول چیز سے اٹھے کوئی مرید آ رہے ابلا مرید سے اٹھے مجھے تاکہ کھاتے وہی پڑا خوش ہوتے خوشوں بڑھاؤ سمجھدار ہے تو بٹن بدلاؤں اچھا نہیں شہر کی سمجھدار ہے اگر تو جو بناؤ استاد کے قبلہ میں جوڑے نہ سکتا اور جناب خلیف مجاز کے کرم نہ سکتا الحمدللہ بھائی تھوڑی باتیں اردو بھی آ گئی ہے اور تھوڑی باتیں پنجابی بھی آ گئی ہے الحمد للہ لیکن توجہ بناؤ ہاں کرے نا امام الانبیاء علیہ الصحیحۃ والسلام محبوب کبریا علیہ الصحیحۃ والسلام مدحا کے چہرے والے مادار نسور مفار اب سبحان توجہ فرماؤ ہر شخص اپنے پتر کو سوہا کریں گے کہ میرا پتر سوہا ہو کپڑے چھوڑ دے ہر سار سوہا ہو گے لیکن آپ کی اولاد تو سوہا پڑے گی نہیں رب اپنے محبوب کو سوہا پڑے آؤ میں شیر پڑھنا کیا توجہ فرماؤ قبلہ استاد صاحب کی بار کا آرے اندر ماتا اور کا جل نین سجے او خود آؤ خدا کے نئے مطالعہ ماتا جل نین سجے خود آؤ خدا جد نئے جد ہاتھ لبا پڑے ہاتھ لا کے اونچے سب دے کرتا رہے اور نارائن جگی تم تم کے آیا آئے تو خدا پوچھے لے خور آری کاؤن نساد کی جی بے جس نجی نہ لے یہ کیا مسلمان ہو گیا آؤ توجہ فرماؤ آج کے سندر امام الانبیاء علیہ سید السلام تر دن سرکار چل دن آپ دے دن جناب بہرا پا رہے تھے آپ جی سے بابا نا دے سین ابارے قلم چاہتے نبی کریم علیہ السلام ابارے قلم چاہتے جلدی جلدی سرکار نے اپنی لڑکی پاک مختر پاک کے حقہ کو بگڑے آپ نے بوسا لیتے آپ نے کسانی امی نبی پاک علیہ السلام کو سلام آپ نال پھر نے سرکار کو علیہ السلام نے اپنی مثلا سے لگایا تو سو ہر مولایا بات چلی ہارے ہو میں بھی مولا پنچ پاک میں ذکر سے کرے نا سین رو گئی سین ٹھیک پاک اکھا میں کیوں آس ہوئے سین خاتون نے جنت لیا کی داپا جان میں بھی اب جس میرے پاس آؤ میری خاتون میں اسے کرو میرے کو حیان دو جس میرے والد ماجد ہو کے امام الانبیاء ہو کے محبوب خدا ہو کے میری خاتون نہ اسے کرو میرے بڑا حیان ہے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اے میری بیٹی گل سن جی تے کو حیا ہے تو چل بھی جے سرداری ہے بھائی محمد نے صاحب کہ جنیا کے آؤ تو ہی سنا بھی لگیے میں محمد ہی بات ہوں پھر تیرا تعلیم کرے صاحب سبحان آؤ ہم توجہ فرماؤ میں آج کیا کرے نا جیلا ادب نبی کرے وہ کو بتولا دن سمجھو سمجھو جیلا ادب نبی کرے وہ کو بتولا دن میں بتول جی دے اپنے چوبت کے نال جی بھی نالا انسان کرے وہ کو مولا ہی آ دن آؤ توجہ فرماؤ رسول جی لازم کرے او مجھے وہ
مقرآن والو میرے بھرا بھرا کے محترم علامہ قلندر بادشاہ دے حق کی بیعت کروالو قلندر بادشاہ دی آقاں نے مقدس جان والو توجہ کرو جی رسول کرتے ہو کو قتول آدن بولو دنیا دے اندر دو قتول آئے ایک قتول جناب زہرا ایک قتول جناب مریم مریم جناب عیسیٰ دی امنی اور زہرا حق لائن کہیں میں اور دھائیا موجی نے متے جلیل لگے مریا موجی نے متے ابراہیم لگے اور جناب زہرا اور جی نے متے نہ جلیل لگے نہ ابراہیم لگے مریم کے متے جلیل لگا جلیل آیا قال انما انا رسول رب کے احباب کے غلام پھر سورج بچی بنا کے آیا مریم پاس مت لیکن تاکہ مولا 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 جی پر میرا ایمان ہے اور توجہ فرماؤ میدان ساتا مشرک گوشا ہے ای ساتا مشرک اللہ کی زبان کی اللہ کا کلام ہو ساتا مشرک گوشا ہے ای ساتا مشرک اور سننا توجہ فرماؤ تیرے غلام نے صبح کا کیتا ہے شیخ اللہ اللہ کے کلام کی تلاوت کر رہے ہیں اور مولا کل آپ
مولا کل مولا کائنات آگے آج تک لوگوں کو مولا کا پتہ نہیں لگا کہیں کے سامنے مولا کائنات آخر مولا ہی ملا کو چل جائے حضرت مولانا پیا مولانا ہو سکے پڑھ کے مولانا ہو سکے اور مولانا ہونا ہو مولانا فرماؤ کون سے جمہور میں قرآن کی عید کرتا شیخ القرآن کے سامنے انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون اللہ پاک ہر شے کو کون نہ بنائے لیکن پیدل کو ارادے نہ کون کو بھائی مخلوق کے مولا ہے کہنا کون کو بھائی مخلوق کے مولا حسن مولا حسین اور سیدہ زہرا پاک کون تو پہلے کون ان مقابلہ کرنے والا آؤ تو فرماؤ آپ کیا کرے گا حضرات محترم امام الانبیاء علیہ السلام نے کیا فرمایا فرمایا میں تیری ہک نور وچوں آپ نے فرمایا اے حق لال حق ہے اس کو سبحان اللہ اے حق لال حق ہے اے قرآن لال قرآن ہے اے کل کیا کرے گا نبی سے قابل میں مولا کہنا ہوتا ہے حسنین کریم ہے زباب آئے ساولا ایسا دے دے چمروا توجہ ہے تو توجہ ہے کہنا حلاؤ دے سیکن جو پتنے چلے گی رات دے آو توجہ فرماو ایک لاکھ کبھی حلال نبی آئے آئے کے لئے ایک لاکھ کبھی حلال نبی آئے خود کو میرے چلا ہوتا جائے تو کوئی نبی قابل پیدا نہیں ہو کہ جتا آنا نہیں کوئی نبی قابل پیدا نہیں ہویا کوئی رسول قابل پیدا نہیں ہویا اور بے شک نبی پیدا ہوئے گے یہ جننے نہیں بول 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 جننے صحابہ فرمانے والا کلی جننے سے کوئی نہیں یا اللہ قابل کے بڑے ہے اور میرا بڑا کل آخری ہے نہیں خدا کو سبحان اللہ سرکار مولا کائنات آپ نے جاتے سیکھ کر رہے ہیں اور سید المرسلین علیہ الصلوۃ والسلام علم سے نہیں پا قرآن خان اور نبی کی فرما علی آج میں تیرے بات کا کرنے لگا ایک عبادت قابل لے تھا سمجھا نہیں ایک عبادت قابل لے تھا کئی عبادت قرآن کی نظر کئی عبادت کا علی دل چہرے اور میں سوچتا ہوں جیتے چہرے کو دیکھنا نبی عبادت کرنا عبادت کی نہیں کرے بول کہ نبی کی فرمائیں نبی علی کا نام ہلنا ہوئی عبادت ہے علی کا چہرے ہلنا ہوئی عبادت ہے علی کا نام ہلنا ہوئی عبادت ہے مجھے آپ کی سکتا ہوں سمجھے آپ کا مجھے فرماؤ عبادت اللہ کی ہوتی ہے اللہ کی عبادت ہے اب آ رہا ہے میں بھی علی ہے تو علی ہے نہیں خدا کو سمجھ میں بھی علی ہے تیری اور بڑے بڑے کو پڑھا لے
اور سرکار فرمایا ہر بھائیو نبی امے تو اپ دے سکے میں محمد علی کو اپ دے سکے غوری جی غوری معلوم جی مولا اعلان دیو راستے کہ امام الانبیاء سلام فرمایا نبی اپ یہی لو اور میں محمد کے علی لو صاحب سبحان اللہ او میں گل کرے نا امام الانبیاء علیہ السلام کا ویر علی حسنین کا باپ ہے محنت مزدوری کرنا اب سبحان محنت مزدوری کروا رہا ہے حکمت میں چلے گا کہ مولا کائنات ہر کسی دن میں جناب زہرا کا اٹھ جاتا بھر حق لگے آج جو کہ کر رہا آج لنگر واسطے کوئی شہ چاہیے آج کرم نوازی فرماؤ لنگر کے انتظام سمجھتا میں ہوئے لوں آپ جی گھر گئے نام کے ہوں جی کے گھروں آپ کچھ کر رہا گھر میں ہمیں نے لنگر پانی پکاؤ بھلا یہ ہوں جی رقم ادا کر لے خود عرصہ گزرے آپ یہ ہوں جی آ گئے وہاں کے ایلی سے ہی پیسے گھر رہے آئے خود کر رہا ادا کرو تاکہ میں بھی مجبور ہوں آپ فرمایا کر سن لے قرضہ گھر رہے میں کچھ مزدوری کرا گھر میرے کوئی پیسے نہ کوئی نہیں آخر نسل اپنے کراما آخر نسل اس کراما آخر نسل محنت مزدوری کرا نبی نبیر ہو اب سبحان امام الاولیاء جناب مولا کائنات نے فرمایا میں مزدوری کرے او آجا پکڑا دا آ گئی بھی ہے اتنا دا چھیڑو بھی ہے اے مولا جی لیکن مدینے کے باہر زمین ہے بڑی اونچی زمین ہے اور وہ زمین میں عام زمین ہے آپ نہیں لیکن مہربانی کر میرے نال چل اگر وہ کچھ حیران کر دے پانی لا دے تو لانا لے بولو لانا وہ کر رہا تھا ہو جی مولا کائنات نے فرمایا چل اب وہ قربان کی سرکار مولا کائنات چل جیسے کون لے گا کلندر فرمایا بانوے آو تاجی تارے حلتا بانوے آو تاجی تارے حلتا مرتضی آپ کر دیے چل دیے پہنچ گئے اور یہودی نے خو دکھایا چل رہے کھوئے اور ان کو پانی کٹو اور میرا رقبہ دلاؤ سمجھو فرماؤ سارے رقبے کار کھونے گئے کنویں لال بجلی لال انجن لال ٹریکٹر لال لیکن مولا اعلان نے رقبہ دلایا آپ نے ہاتھ بنا لو سبحان مولا اعلان کو کہتے ٹھیکے اور زمین کھلے میں پھر پانی میں دیا چل گئے سبحان مان والا پوسے کو پکڑ کے ہڈیاں نے زمین سے وہ بندے آ گیا ہوا سے کملا جو بھوک لگی ہے روٹی مل گئی اس کا سب روٹی مل گئی آپ نے گھمایا سامنے روٹی دے جا کے کھا لے وہ بندہ کیا وہ رومال کھو جائے روٹی دیکھے کیوں نہ جی روٹی سے سکھی روٹی حیران ہو وہاں کی طاقت کہ مان کا موقع اپنا گھما کے بدل لے لیکن روٹی ہے خوراک نہیں کیما نہیں کورما نہیں خوراک نہیں اور چوری نہیں لیکن بھوکی روٹی وہ آپ یار تو جان کے روٹی جانے بھوک جائے لگی مجھے تو ایک گھر گھر کا صاحب سچی گھر ہوئے جرا مہمانوں کو روٹی ہر کی کھوا اس طرح سے سبحان جناب مولا کائنات نے فرمایا آپ نے فرمایا میاں ہی کل مدینے چلے ون مدینہ او مدینہ کہے گزر گئی مدینہ کہے گزر گئی مدینہ مدینہ کہے مدینہ مدینہ کہے گزر گئی او من کام لوٹا منے یہ گزر گئی او من میں جی رات آیا ادھر بند لکھو میں پوچھے سرکار قلندر بادشاہ بجے گا بابا ملا رولنا بھائی پیچھے چلے
یہ سارا جیون اگر سارا بورڈ لگا کھڑا ہوتی ایری آباد اب سبحان فرمایا سبزی آباد پوری تعداد کی مولا علی تو سبزی آباد آؤ سمجھو فرماؤ میں چھ پڑھ لیجیے پڑھی آؤ سمجھو فرماؤ جدا عرش دوا کی فرش سے رنگ پار رواج کو لے جا کے حج عظمت گئی ہائی پوجا کی جس قدم رجاؤ ہر لینا کہیں جیتے بھاؤ گلدار بنائی کہیں کو چھری آپ بج لے جا کے یہ نور زبر حضور جاؤ جرا کچھ جیے تو جھٹ لے جاؤ مولا آمر والے کو پوچھا جی نیند لگی نوجوان لگی سکان کرانی بندے آ گئے ایری ایری جو کر رہے ہیں مدد تو سب کیوں کھینچ رہے ہیں اور مولا کہنا کا نام دینا بھی اپنی گرامی ہے تمہارے وہ مطلب پوچھ رہے جیری پانچ ہزار ایک بندے آتا آپ ان کا سینا ہے گھر کی سینا وہ کون ہے چلا دے سلمان فارسی اس لگو تو بہان ہو خراب ہے سلمان فارسی نال لے چل جیا چل جیا خراب ہے ہرا دے دروازے سے رہے آپ کو کھڑا ہو گئے سب تک کی جی نے اور مکان کی کون نکلے اور ہر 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 ہو این سچ کے نام ہرا ہو گیا ہر چل رہا اور سنو نمازی نماز پڑھے جنت واسطے بے سب نماز پڑھنا جنت مل گئی پر سرداری نہیں سمجھتے ہیں چلے سرداری صحابت کرنا جنت مل گئی سرداری نہیں جہاد چاچا کمانا جنت مل گئی سرداری نہیں ہر جنت کی سرداری کا حق نہیں جنت سردار اپنا معلوم کیا جنت خدا دیے ہمارے حسنین تھے کچھ نہ کچھ بہت حسنین حسنین کبھی ملتے یہ بہن ساحل دروازے سے ایسی کریں آپ ان کے جات علم کے جات کے سدور ہیں سبحان اللہ سرکار حضور کے جوڑے میں سب کا دل کے رات کا ساتھ سب نے تو دم ہو رہا ہے جنگ کے مارے کو یہ ایک جو فرمائے نے میں بھوکا ہے روٹی کھانی نہیں جی ایسا باہر توجہ کرو اندر یہ سامی زہرا سید رہے گا خدا کو سبحان اے سامی زہرا تیری عظمت کو سلام اے پاک حسین دی بہن تیری عظمت کو سلام اور توجہ ہوئے تو ایک بند پڑی جنوب سید رہے گا پاکستان پاک حسین جناب حسین رہے گا پاک کو فرمایا میری بھیڑ میں سر دینا تو سفر لکھاؤ اس لام کا علاج دینا پاؤ آپ حسین فرمایا سین مہمان آئے بیٹے روٹی پکاؤ اور توجہ فرماؤ لندر کے آپ سے نہ دے لندر پاک کے مولا حسن روٹی چاہے مولا حسین پانی میں مہمان آتی ہوں شملہ صاحبزادہ صاحب کا شملہ مریلا مکی سجادہ نسیم جے مجید دربار کی شملہ جناب خلی نسیلا مکی آخر میں سید پلے تو آئے چلو بھی سارے خلی سے لا ہے بہت لمبے آپ بھی مہربانی کرے روٹی چاہ میں کہہ رہا ہوتی رشتے دار میں برستان والا ہوں کہ ضلع قلندر بادشاہ سے روحے پودے ملواتے کوئی نوٹس چاہے کوئی جناب پانی بھرا ہے اچھا پھر فرمائے نے کرے ساجی لندر کھا دے میں توڑا کے لندر کھا کے بنا جیل اے با خود ٹھیک ہے میں کہا واہ بل واہ پیرو تیری سنبھال آپ ہر بندے کی سنبھال اس اللہ کو سبحان اور میں بولتا جائے کر خریدار پاک میں پوتر پچھل اور اوڑا خود کی لے پر جائے کر مولا ہی سے پوتر پچھل مولا کائنات روکی مولا کائنات کے بچے روکی جائیں اور آپ کہہ لیں کہ مہمان لا کی طبیعت ہے
کہ عام روٹی کھانا والا نہیں یہ پراٹھے کھانا والا وہ دسے اے بھوکے روڈ دی والا نہیں اے ہر میں کھانا والا ہے اے پراٹھے کھانا والا ہے مکھن ملایا اے گھر رن کے آندے روٹی چنگی طرح کھواؤ آپ کو جے جب مہمان ہو جائے روٹی ہو جی وہ جے جب منہ تو آپ ہو جی ہو جی ہیں جے جب روح کرے سے اور جے جب مقتدی ہو رہے ہیں آپ کو آؤ تو کے بھرو ادنائن کریں گے روٹی چاہتے ہیں اے مہمان آتے ہی ادنت تو قربان تھی وہاں سید روٹی لابو سبحان اللہ لنگر شریف شریف کے رہے اور حضرت صاحب فرمائے رات کے روٹی کھا گئی حضرت مان کے لوگ بزرگیاں میں آئی تو گھر بھکا کر لے آیا علی کے گھر گیا میں نبی کے بھیل کے گھر گیا نبی کے دامان کے گھر گیا منگا ولایت کے گھر گیا اے جیلا چہرہ سے رنگ پاتے سے ہوں گے گھر گیا جیلا مٹی کو سونا پلا دے سے ہوں گے گھر گیا بھوکا مارا یا تو گھر آج جائے خیر آرام نہ روٹی کھا دعا لے عام روٹی ہوگی تو سوری کا وہاں سے آج لن کا رزاج کے کھا میں کوئی امیر سے جاؤ ہوگی تو دال نہ کھا وہاں بھی کھایا دال کو پڑے گا رات کے کھا دے بھائی کیا دل کا مریض میرا ایمان ہے کہ کچھ شفا ہی شفا بھائی میں کو ہر گلا کبھی کرمائے کو میں لیے دو کچھ کریے میں کو ہو سکتی کرنے کی گراز خرچی ہوگی کیا تھا لوگ بولا جائے تھے نا گھر بھر والے مجھے زور دیتے ہیں کہ میرے خرچی بھی کہو گے اس سے میرے سب اٹھان رہے گا آپ کے دن میں جناب کی خدمت شریف ہے جنرل مولا حسن حضرت اللہ والے دل سے جگر روئے نظر روٹی چاہیے اور میں نہیں روٹی کھا وہ کہہ کے روٹی کھاؤں آپ کو جیسی روٹی کو ہاتھ لا دے لکما نور کہتے آپ کو بھان لو اگر نور نہ چڑ جائے تو آپ کو بھان لو کیوں نہ نور کا لکما ہوا بیماری سے بنا پہ رہا تھا کسی بیماری سے بنا پہ رہا تھا روٹی کو ان کا ہری کیا کھائے اور میں دا یاد ہوں کیوں گھر نے اگر عیسیٰ علیہ السلام دے اما مریم بات سے جنت کو کھانے آئے ہیں نا اس کا بیت المقدس وہ دہیج والی ہے پر ایک کئی دفعہ موج جاگر موج جاگر کھانے مگے گئے ہیں غلاموں کو کھڑے گئے ہیں کھان کے کس نہ کھائے پھیل بیل کے ضرور چک کو کنہا کو نفیس کے سارے رکھ میں بڑی غلطی کی ہاں دکھ لگ دے حقیقت کہ میرے ابے کو مولا کائنات کو سنا لے لیے نبی ان کے ہاتھ پر دے جو چاچا نے فلان نبی فلان دے کرنے کھڑو اللہ پہلے خلی سے دبا رہا ہے کوئی گھر بن جائے گھر بن کوئی الیکشن کوئی تجھے دبا رہا ہے الیکشن کوئی تجھے دبا رہا ہے الیکشن کوئی نہیں مارا مولا تعینات جائے ماں کے گھیرے کچھ سب ہے میں حقدار میں حقدار میں حقدار یہ پتہ کہنے نبی سے پہلے فرمانے سے مارو نبوت کے مالک مارا اور ہدایت کا مالک علی ہے ہمارے قیام امت کا ہدایت علی سے بولے معلوم کیا انہوں کو ولایت کی قید ولایت کی لوگ قید ہے دولت کی لوگ میرے مولا حسن پاک تین نہیں لے تھے کچھ کو سنا تین لے لے تھے مار کھا گئے حسن پاک رجیم یہ ہم ہے کوئی سیدھ صاحب دے کر پر میں کیوں ہوں کچھ ایسے دار دے ہیں ہی یہ بچے نہ رہے حالا پاک ہوں لوگ کہیں ہاں میں پاک ہے کچھ یہ یہ پاک کئی پاکتے سکن دلی پر وہ پھوکتے ہیں حصہ لگا ہوا ہے جن کا تیری ہم لوگ جائی ہم لار کو کھینکی جلب لے حلید بچنے دیواری آئی حلید دیواری آئی انگلے جناب لوگ مدینہ کو وارد تھا اور جو ہے آرہ میرے سارے ٹائم ختم جوڑا لے کہ میں اکار ختم کرا
وہ بندہ مہمان روٹی بیٹا پہنچے نہیں روٹی کھانا روٹی کھانے کا جلد دلیل ہے یا جو بندے میرے کو بھیجا بھائی علی جو گھر روٹی کھا پہنچے بھائی اور میں کھایا پھر ہی کہتا ہے بھیجے آ کے کیونکہ مقبول صاحب نے مجھے بھیجا ہے ایسے اس کا سلام اللہ سے اگر والے غلام اس وقت میں کھایا میں لنگر بھی دکھا میں روٹی نہیں تھا جو میرے کو بھیجے تو ایک کل لنگر کی روٹی دال روپائی بھیا بھوک مر جیسا آخر نہیں آ گئی آئی اور وہ بندہ روٹی کھانا کھانا وہ روٹی کا آنے کی سے روٹی ڈالے روٹی کی نیچے سے اندر اور تھوڑا حلوا بھی روزی رکے نا چلے واسطے میں راجی ہاں جی بندے میرے کو بھیجا ہے نہیں سمجھ نہیں ہے تو بھیجا نا تو سکھ روٹی ہے جمع ایک تو آ کے ایک تھوڑا پانا میں کچھ کوٹ پہ کچھ روٹ پہ چاہیے ہو جائے چلو اس میں بلا رہا حسنین کریم نے فرمایا کملا پتا کہیں گی کی گھر سے وہ بھیج والا ہو سکتا ہے جلایا آپ عبد اللہ ہے مال ہو کے وہ بھیج حیران تھی وہ ایسا مہمان واسطے یہ دیکھا کہ آپ نے واقعی کہ ایسا کریم گھر ہے پوری دنیا کو خیرات ملیے حسنین کریم نے ذریعہ دس دوں آؤ دوست عزت کی لوڑی ایلی علی کر مقام چاہے ایلی علی قبر ہر کر قبر روشن چاہے ایلی علی کر خود میں محمدی چاہے خود میں خدا چاہے ایلی علی کر ان شاء اللہ تعالیٰ اگر یہ بات کر مجھے سے آبے تو یہ بولیں جن نے سمجھو خدا بولے گا میں کچھ رہے شہر فارسی نے میرے کول آ دن میں اوپر سے میں خود پنچان چھوڑے نہ سمجھو بھرو اگر حضرات بول حضرات بولے نے بھیجو نا یہ سمجھا کرو بھائی آپ بول گھر کے نام خدا کی نہ جی بولے گا علام بھرنے میں گفتائی گفتا ہوں اللہ بلتی گفتا ہوں اللہ بلتی وہ گھر کے آجی ہر تم نے عبداللہ بلتی فرمایا میں چاہے اللہ کی مجلس سے بجنا اللہ کی مجلس کے پڑی کہنے کی ہم مجلس خدا میں تصویر آتا دنیا کے ہر کے خواہ جی ہم نے کی با خدا وہ ہو میں سینہ جی در حضور اولیاء ہو میں سینہ جی در حضور اولیاء اور اج کے دور کے اندر بڑے بڑے ولی بن جاتے ہیں علی پاک کا نام ہے علی ولی بغیر گفتے علی کے ولی نہیں ہو سکتا نہیں ہو سکتا نہیں ہو سکتا ولی کیا ہوتی جی دل میں تو حکم مولا علی ہوتی میں زیادہ ٹائم دوں گی کچھ کچھ لاؤ کیس کے اندر بھیجنے دوں گے تو خاص موضوع کہ گفتگو ہی کر سکیا باہر کیا کر کے بولنا کیونکہ استاد کل موجود ہیں استاد العلماء فلف العلا فلف الحا شیخ القرآن والحدیث والتفسیر انہوں نے جوڑے میں سب کا حکم فرمایا ہے سن لگا حضور کہ میں حالت کے حال ہو گئی ضلع من میں ایک مٹی ہاں اور جو ہے شیخ قاضی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا میں ایک مٹی ہاں تھا وزن کا کر نمازی شکیل سے کہ انہیں گھر کا نام لے رہا تھی کہ واہ اور الحمدللہ